अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। फार्म 47 की हुकूमत ने जी सवाए इसके कि लोगों से नौकरियां छीने, लोगों को भीख मांगने पर मजबूर कर दे, अदलिया को काबू कर ले, पुलिस को गुंडों की तरह इस्तेमाल करें, पूरे मुल्क का बेड़ा गर्क कर दे, इसके सिवा इस हुकूमत का कोई टास्क नहीं है। सूरत हाल यह है कि इस वक्त पूरा पंजाब पंजाब के सरकारी डॉक्टर्स और रूरल हेल्थ से मुतलका जो अमला है वो सड़कों पर निकला हुआ है। क्या टोबा टेक सिंह, अटक, चीचा वतनी, यानी पूरा पंजाब, लाखों की तादाद में लोग सड़कों पर हैं, सरापा एहतजाज हैं। यानी शोर तो यह किया गया कि मरियम बीबी आई हैं, सबकी मां हैं, और पंजाब के अंदर हेल्थ के हवाले से इनकलाब आ जाएगा। जगह जगह पे डिस्पेंसरियां लगाई जा रही हैं जनाब, घरों के अंदर अद्वियात पहुंचाई जा रही हैं। और क्या, यानी वो सेहत कार्ड को भूल जाए, लोग हेल्थ कार्ड को भूल जाए। मरियम नवाज ने जो जो फैसिलिटीज दे दी हैं ना, तो लिहाजा ये पंजाब की पिछली 700 साल तारीख के अंदर नहीं हो सका। लेकिन हकीकत यह है कि वो लोग जो लोगों को इंजेक्शन लगाते हैं, घरों में जाके पोलियो के कतरे पिलाते हैं, आम देहातों के अंदर घरों के अंदर पहुंचकर बेसिक जो हेल्थ फैसिलिटीज हैं या इंफॉर्मेशन है वो देते हैं। तो लिहाजा अब सारे का सारा जो रूरल हेल्थ से मुतलका जो है वो महकमा है वो खत्म किया जा रहा है, आउटसोर्स किया जा रहा है, प्राइवेटाइज किया जा रहा है। 50,000 से जायद आम लोग जिनकी 30-35 हजार सैलरीज, वो वाला तबका, उनकी नौकरियां खतरे में हैं। और अभी ये आगाज है, यानी ये इब्तदाई तौर पे 50,000 के करीब लोग फारिग हो सकते हैं, नौकरियों से हाथ धो सकते हैं। और वो लोग जिनका मुश्किल से चूल्हा चलता है, ये वो लोग नहीं है कि बड़े डॉक्टर और बड़ी दिहाड़ियां लगाते हैं या बड़ा पैसा कमाते हैं। आम लोग, आम बेचारे, मुश्किल से गुजारा करने वाले। लिहाजा इसके बाद और लोगों की बारी आएगी। तो इसको लेकर इस वक्त पूरे पंजाब के अंदर सड़कों पर हैं, एहतजाज कर रहे हैं। हेल्थ से मुतलका जो स्टाफ है आउटसोर्स के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं, निजकारी के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। लेकिन ये आम लोग हैं ना, ये कीड़े मकोड़े हैं, तो लिहाजा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हालांकि डेडलाइन दी गई है, वार्निंग दी गई है कि अगला एहतजाज लाहौर में होगा, वज़ीर-ए-आला हाउस के बाहर होगा। लेकिन क्या होगा, वहां पे पहुंचेंगे, लाठीचार्ज करेंगे, पुलिस का इस्तेमाल करेंगे, अगर ना संभले तो हो सकता है गोलियां भी चल जाए। तो बहरहाल पूरे मुल्क का भट्ठा बिठा दिया गया। दूसरे नंबर पे आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर न्यायी लतीफा हो गया ना, हद ही हो गई ना। यानी इस मुल्क के अंदर जजेस एक से बढ़कर एक वो कहते हैं कि वो फलाना जज छोटा टोटा है, वो अच्छी तरह से ताकतवरों के हक में फैसले नहीं कर रहा, मैं करता हूं ना, मैं हूं ना। अब हुआ क्या है, जस्टिस खादिम हुसैन समरो साहब, वो जिनको सिंध से लाया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, उन्होंने सलमान अकबर राजा, शुएब शाहीन, अबू जर सलमान नियाजी समेत दीगर वकला के नाम जो है वो लिखकर ऑर्डर दिया है कि, और इसमें जुनैद अकबर और बाकी भी, कि इनकी इमरान खान से मुलाकातें हो चुकी हैं और इनकी दरखास्त मुस्तरद की जाती है। एक तो कहा गया कि एसओपीज फॉलो नहीं कर रहे इमरान खान से मिलने के लिए, और दूसरे नंबर पे इनकी मुलाकातें हो चुकी हैं, झूठ बोलते हैं। मुलाकात हो चुकी है, अदालत में आकर पिटीशन दायर कर देते हैं कि हमारी बानी पीटीआई के साथ मुलाकात नहीं करवाई जा रही। यह क्या मजाक है। तो लिहाजा इनकी पिटीशन डिसमिस की जाती है, सस्पेंड की जाती है, रद्दी की टोकरी के अंदर फेंकी जाती है। जरा जज साहब को कोई बताए, वहां पे कैमरे भी लगे होते हैं, वहां पे सहाफी होते हैं, सोशल मीडिया होता है, जाते हैं, इंतजार करते हैं 2-2 घंटे तक, मुलाकात नहीं करवाई जाती। लेकिन जज साहब कहते हैं झूठ बोल रहे हैं। अरे ये ड्रामा और ये तमाशा इस मुल्क के अंदर हो रहा है। और फिर कहते हैं बात करें, फिर कहते हैं कि बात करें, आपस में बैठे, हुकूमत के साथ बैठे। और आज जो शहबाज शरीफ ने लतीफा सुनाया, वो जो इमरान खान की मेहनत की वजह से मलिक रियाज का वो 190 मिलियन पाउंड जो पाकिस्तान में आया, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आया, और उसकी सजा इमरान खान को यह दी गई कि 14 साल की सजा सुना दी गई, मैक्सिमम सजा। अलकादर ट्रस्ट को जब्त कर लिया गया। अब वो शहबाज शरीफ ने वो सारे का सारा पैसा
کہتے ہیں دانش یونیورسٹی بنا رہے ہیں، یعنی اس سے ہم یونیورسٹی بنانے جا رہے ہیں۔ جو عمران خان نے مفت میں یونیورسٹی بنائی تھی اس کو تو آپ نے سیز کر لیا، اس پہ آپ نے قبضہ کر لیا۔ آپ کہتے ہیں نہیں وہ ٹھیک نہیں تھی، اس کے اندر دین پڑھایا جاتا تھا، دین کی بات نہیں ہوتی تھی۔ ہم دانش یونیورسٹی بنا رہے ہیں جو آکسفورڈ، MIT اور دنیا کی، یعنی جو آکسفورڈ وغیرہ دنیا کی جو بڑی یونیورسٹیز ہیں نا، اس کے مقابلے کی ہوگی، اس سے بلکہ اوپر کی یونیورسٹی ہم بنانے جا رہے ہیں پاکستان کے اندر۔ اور جو لوگ سامنے سن رہے تھے تقریر کہ بڑی یونیورسٹی پاکستان میں بننے جا رہی ہے، وہ بھی منہ میں انگلیاں انہوں نے ڈالی بھی تھی کہ یہ شہباز شریف کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے وہ آکسفورڈ، امریکی اور برطانوی یونیورسٹی سے بھی اوپر کی یونیورسٹی جو ہے نا وہ بنانے جا رہے ہیں۔ تو آپ ایک طرف لوگوں سے روزگار چھین رہی ہیں، دہشت گردی جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں ہے، بلوچستان میں لوگوں نے دھرنا دیا ہوا ہے، اور آج جو آزاد کشمیر کے اندر ہوا ہے پورا من احتجاج ہو رہا تھا، اور وہ وہاں پہ جو پولیس گردی کی گئی، لوگوں کو مارا گیا برے طریقے سے، ایسے لگ رہا تھا مقبوضہ کشمیر ہے۔ تو یہ تو ہو رہا ہے، اور پھر ایک طرف تو نوکریاں چھینی جا رہی ہیں۔ پنجاب کی کیا صورتحال ہے، وہ دن دہاڑے چلی نا گولیاں لاہور کی سڑکوں پر۔ اور اب نصیب لال، پنجابی ایک سنگر ہے نصیب لال، ان کے شوہر نے ان پہ بدترین تشدد کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں شادرہ ٹاؤن جو لاہور کا علاقہ ہے وہاں پہ گھر میں آئی تو گھر کے سین میں بیٹھی ہوئی تھی، اور اسی دوران میرا خامند نوید حسین گھر آیا، خامند نے آتے ہی گالم گلوچ کر دی، اور خامند نے پڑی ہوئی اینٹ اٹھا کر میرے جو ہے وہ چہرے پر مار دی۔ اور اس سے پہلے اداکارہ ایک ہے نرگس، ان پر بھی تشدد ہوا تھا۔ اس سے پہلے ایک اور ٹی وی ہوسٹ ہیں، ان پر بھی تشدد ہوا تھا۔ تو یہ پنجاب کے اندر یعنی صورتحال ہے، ایک خاتون وزیر اعلیٰ ہے، اور خواتین کے ساتھ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، ملازمین کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، یعنی وہ کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر جناب بلوچستان میں احتجاج ہو رہا ہے، کراچی، کوئٹہ، مرکزی شاہراہ جو ہے ہر قسم کی آمد و رفت کے لیے بند کر دی گئی ہے، یعنی پورا ملک اس راپا احتجاج ہے نا، پورا ملک سڑکوں پر ہے۔ اچھا جی، PTI کی جانب سے ایک نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے، بدترین ریاستی جبر کا سامنا کرنے والے چودھری اعجاز کو چیف پولیٹیکل ایڈوائزر ٹو سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف مقرر کر دیا گیا۔ اعجاز چودھری، ان کا تعلق منڈی بہاؤالدین سے ہے، سابق MNA ہیں۔ جب انہوں نے PTI میں شرکت کی تھی غالباً 2015 کے اندر، نون لیگ کی حکومت میں نون لیگ چھوڑ کر یہ PTI میں آئے تھے، تو اس وقت انہیں نائل قرار دیا گیا تھا۔ اس کے بعد ان کے دوسرے بھائی، بڑے بھائی حاجی امتیاز چودھری، وہ 2 دفعہ الیکشن جیت کر PTI کے ٹکٹ پر قومی اسمبلی میں، اور جس طرح سے ان کے ساتھ تشدد کیا گیا، اٹھا لیا گیا تھا، ان کی بوڑھی والدہ 90 سال کی، ان پر تشدد ہوا، پھر ان کے مال مویشیوں کو اٹھا لیا گیا، تو لہٰذا اب اعجاز چودھری کو ایڈوائزر جو ہے وہ مقرر کیا گیا، اور اس کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ پھر جناب طالبان سے، افغانستان سے ایک استعفیٰ آیا ہے، اور یہ بہت بڑا استعفیٰ ہے، یعنی اب تک کا آپ کہہ لیں افغانستان میں پچھلے 3 سالوں میں سب سے بڑا استعفیٰ ہے۔ اور خبر یہ ہے کہ طالبان حکومت کے اندر اختلافات ہیں، جو کچھ وہ کر رہے ہیں، دیکھیے ایک تو آپ آئسولیٹڈ ہیں، اوپر سے آپ پاکستان کے اندر TTP کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں، تو آپ کس کے ساتھ؟ یعنی اگر آپ پاکستان کے ساتھ بھی آپ فائرنگ کریں گے، اور آپ پاکستان کے اندر بھی دہشت گردی ایکسپورٹ کریں گے، تو پھر آپ کس کے سگے ہیں؟ آپ کس کے ساتھ لوائل ہیں؟ تو جناب وزیر داخلہ اور بہت بڑے طالبان کے لیڈر سراج الدین حقانی اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں، اور یقینی طور پہ افغانستان کے اندر اس استعفے کے بعد بڑا چینج آئے گا، اور سب اچھا افغانستان میں بھی نہیں ہے، اور طالبان کے کنٹرول میں بھی ساری چیزیں نہیں ہیں، اور وہاں پہ بھی اختلافات پائے جا رہے ہیں۔ جو طالبان کی پالیسیز ہیں، بڑی سخت پالیسیز ہیں، اور خاص طور پہ پاکستان کو تو یہ تھا جی ہم نے تو بڑی طالبان کی مدد کی ہے، ہم تو بڑے ویل وشر رہے ہیں، کم از کم یہ ہمیں تو نہیں ڈسیں گے، ہمارا نقصان تو نہیں کریں گے۔ لیکن BLA وہاں سے آپریٹ ہوتا ہے، بھارتی ایجنسیاں وہاں سے آپریٹ ہوتی ہیں، TTP وہاں سے آپریٹ ہوتی ہے، پروٹوکول دیا جاتا ہے پاکستان کے خلاف جو کچھ دہشت گردی کے واقعات ہیں، لہٰذا یہ تو ہوگا پاکستان زندہ باد۔